السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر. قابل صد احترام سامعین گرامی, اللہ رب العزت نے جس طرح بعض مہینوں کو بعض مہینوں پہ فضیلت بخشی ہے, اسی طرح کچھ ایام ایسے ہیں, کچھ دن بھی ایسے ہیں جن دنوں کو بقیہ ایام سے اللہ تعالیٰ نے ممتاز اور جدا حیثیت عطا کی ہے. انہی ایام میں سے عشرہ ذی الحجہ بھی ہے. ماہ ذی الحجہ کا پہلا عشرہ بھی ان ایام میں سے ہے کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے ایسی خصوصیات عطا کی ہیں جو ان کے سوا بقیہ کسی بھی دن کو وہ حاصل نہیں ہے. ماہ ذی الحجہ کی آمد آمد ہے, انتہائی قریب ہی ذی الحجہ کا مہینہ شروع ہونے کو ہے. اسی مناسبت سے ہمیں یہ لازمی طور پہ جاننا چاہیے کہ ذی الحجہ کے فضائل کیا ہیں اور عشرہ ذی الحجہ میں کرنے والے کام کون سے ہیں. اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں سن سنا کے عمل پیرا ہونے کی اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وقت کم ہوتا ہے اور کوشش یہ کی جاتی ہے کہ سبق زیادہ سے زیادہ سنایا جا سکے تاکہ کون سی بات یاد رہ جائے اور اس پہ ہم عمل کرنے والے بن جائیں اور وہ میرے اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ اور ذریعہ نجات بن سکے. اس لیے انتہائی احترام اور ادب سے گزارش ہے کہ خطبہ جمعہ کے دوران مکمل یکسوئی اور انتہائی توجہ سے ہمیں یہاں پہ تشریف آوری ہونی چاہیے. اللہ رب العزت آپ احباب کا آنا بیٹھنا اور خطبہ جمعہ کو سماعت فرمانا اپنی رضا کے لیے قبول فرمائے.
قرآن مجید میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں والفجر وليال عشر والشفع والوتر، عشرہ ذی الحجہ کی اس سے بڑی سعادت اور فضیلت کی اور کوئی دلیل دی ہی نہیں جا سکتی کہ سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ ان دنوں کی فضیلت کی قسم اللہ تعالی نے خود اٹھا لی، حالانکہ ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے سچی بات بھلا کس کی ہو سکتی ہے؟ اللہ تعالی قسم اٹھائے بغیر بھی ویسے ہی ہمیں حکم دے دے، ہمارا ایمان ہے کہ جب رب تعالی کا یہ فرمان آ گیا ہے تو اس سے آگے بات ہی نہیں بچتی، تو اللہ تعالی نے ان ایام کی قسمیں اٹھائی ہیں، فرمایا کہ والفجر قسم ہے فجر کے وقت کی، ولیالٍ عشر اور مجھے قسم ہے دس راتوں کی، والشفع والوتر ان کے طاق اور جفت ہونے کی قسم ہے۔ تو اس سے مراد بعض علماء نے یہ لیا ہے کہ سارے سال میں جو فجر کا وقت ہے اس کی اللہ نے قسم اٹھائی، جبکہ صحیح اور راجح موقف یہ ہے کہ عشرہ ذی الحجہ ان ایام کے اندر جو فجر کے اوقات ہیں اس کی اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھائی، اور صحیح الجامع میں 1133 نمبر پر روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ افضل ایام الدنیا ایام العشر، دنیا کے ایام میں سے افضل ترین دن جو ہیں وہ ذی الحجہ کے پہلے 10 دن ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو سامنے رکھتے ہوئے امام ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان 10 دنوں کی جو فضیلتیں بیان کی گئی ہیں، ان کی جو اہمیت بیان کی گئی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ والذی یظہر ان السبب فی امتیاز عشر ذی الحجہ لمکان اجتماع امہات العبادۃ فیہ، ان 10 دنوں کی اللہ تعالیٰ نے قسم اس وجہ سے اٹھائی ہے کہ ان 10 دنوں میں تمام عبادات، ارکان اسلام کی جمیع عبادات ان دنوں کے اندر جمع ہو جاتی ہیں، اکٹھی ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ پورے سال کے ایام کا محاسبہ کریں، ان کو بنظر غائر دیکھیں، آپ کو ان جیسی نظیر اور مثال نظر نہیں آئے گی۔ بقیہ پورے سال میں تمام عبادات اسلام جمع نہیں ہوتی، ان 10 دنوں کے اندر تمام عبادات کا جمع ہو جانا ان کو بقیہ پورے سال کے دنوں پہ فوقیت عطا کر دیتا ہے۔ اور آگے انہوں نے وضاحت کی ہے کہ وہ کون کون سی عبادات ہیں، وہی الصلاۃ والصیام والصدقہ والحج ولا یتعدى ذلك فی غیرہ، نماز ان دنوں میں پڑھی جاتی ہے، صدقہ خیرات ان دنوں میں کیا جاتا ہے، روزے ان دنوں میں رکھے جاتے ہیں، اور بڑی اہمیت کی جو حامل چیز ہے حج جیسی عظیم عبادت انہی ایام میں وقوع پذیر ہوتی ہے، اور یہ عبادات سال کے بقیہ دنوں کے اندر جمع نہیں ہوتی، اس وجہ سے ان دنوں کو باقی پورے سال کے دنوں پہ برتری حاصل ہے۔ تو جب یہ ایام اتنے عظیم ہیں، اتنے افضل ترین یہ دن ہیں، تو ان دنوں سے ہمیں زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے، ان ایام کے اندر ہمیں کثرت سے نیک اعمال کرنے چاہیے، جتنی زیادہ ہم نیکیاں کما سکیں ہمیں کمانی چاہیے۔ جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں، سنن ابی داود میں 2438 نمبر اور مسند احمد میں 1968 نمبر یہ روایت ہے، رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الى اللہ من هذه الایام یعنی العشر، قالوا ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء۔ جناب عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان 10 دنوں کے اندر کیے گئے نیک اعمال
اللہ کو سب سے زیادہ محبوب عمل ہے اور یہ ایسے عظیم ایام ہیں، اللہ کو ان کے اندر کیے گئے عمل اتنے پسند آتے ہیں کہ بقیہ پورے سال میں کیے گئے عمل اللہ کے ہاں اتنی اہمیت نہیں پاتے۔ صحابی نے پوچھا کہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے نبی جہاد کرنا بھی اتنا اہم نہیں ہے؟ فرمایا کہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، جہاد اللہ کی راہ میں کرنا وہ بھی اس سے افضل نہیں ہے۔ الا رجل خرج بنفسه وماله، سوائے اس مجاہد کے جو اپنے گھر سے نکلتا ہے، اپنی جان بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دیتا ہے، اپنا مال بھی اللہ کی راہ میں لٹا دیتا ہے، نہ جان واپس آتی ہے، نہ زندہ سلامت واپس آتا ہے، نہ مال واپس آتا ہے، وہ اجر میں آگے بڑھ جاتا ہے، لیکن عام مجاہد سے کہیں زیادہ افضل عمل ان ایام میں نیک اعمال کرنا ہے۔ دوسرا عمل یہ ہے کہ ان ایام کے اندر ہمیں نماز فجر کی پابندی کرنی چاہیے اور نماز فجر کے بعد نماز اشراق کا بھی اہتمام کرنا چاہیے۔ سارا سال تو عموماً ہم میں سے اکثریت سوئی رہتی ہے، صرف ہم رمضان میں فجر کی نماز کا اکثر اہتمام کرتے ہیں۔ عام روٹین میں وہی گنتی کے چند گنے چنے افراد ہوتے ہیں جن کو اللہ توفیق عطا فرما دے، اکثریت ہماری اس وقت لمبی تان کے سوئی ہوتی ہے اور اس وقت اپنے کانوں کو شیطان کی لیٹرین بنوانا پسند کر لیتے ہیں، اٹھ کے اللہ کے گھر میں آنا پسند نہیں کرتے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرما دے۔ جناب انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، سنن ترمذی کی یہ روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ من صلی الوداۃ فی جماعت، جس آدمی نے فجر کی نماز با جماعت ادا کی، ثم قعد یذکر اللہ، پھر وہ اپنی جگہ پہ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے، تسبیحات، تکبیرات، تحمیدات، تحلیلات پڑھتا رہتا ہے، حتی تطلع الشمس، اللہ کے ذکر میں مشغول رہ کے سارا وقت گزارتا ہے، حتیٰ کہ سورج طلوع ہو جاتا ہے، کھڑا ہوتا ہے، ثم صلى ركعتين، دو رکعت کم از کم نماز اشراق ادا کرتا ہے، کانت له کاجر حجۃ وعمرۃ تامۃ تامۃ تامۃ، آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو مکمل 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 حج اور عمرے کا اجر عطا فرما دیتے ہیں۔ یہ اہتمام ہمیں سال بھر میں کرنا چاہیے، لیکن ان ایام کے اندر ان کی اہمیت زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ ہم نماز فجر کا باجماعت پڑھنے کا اہتمام بھی کریں اور نماز فجر کے بعد نماز اشراق پڑھ کے پھر اپنے گھروں کو روانہ ہو۔ اگر کوئی ضروری کام ہے تو گھر میں جا کے بھی نماز اشراق ادا کی جا سکتی ہے۔ تیسرا کام، ان ایام میں جتنی اللہ توفیق دے زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات بھی کرنا چاہیے۔ جناب عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، معجم الکبیر لطبرانی میں 14207 نمبر پہ روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ ان الصدقت لتطفئ عن اہلها حر القبور، صدقہ کرنے والا جب اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے، اس کا وہ صدقہ کرنا اللہ تعالیٰ اس کی قبر کی حرارت اور تپش اور آگ کو ختم فرما دیتے ہیں۔ وَإِنَّمَا يَسْتَذِلُّ الْمُؤْمِنُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِي ذِلِّ صَدَقَتِهِ، اور جب مومن آدمی اللہ کی راہ میں دن رات صدقہ کرتا ہے، جتنی اللہ نے اسے استطاعت دی ہے وہ اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے زیادہ صدقہ کرتا ہے، فرمایا کہ قیامت کے دن جب سورج سوا نیزے پہ آ چکا ہوگا اور انسانیت بٹی میں بنے ہوئے دانوں کے مانند اچھل رہی ہوگی، بن رہی ہوگی، چند لوگوں کو اللہ تعالیٰ اس وقت سایہ نصیب فرمائیں گے، ان میں سے ایک وہ آدمی ہے جو اپنے دائیں ہاتھ سے صدقہ خرچ کرتا ہے، اس قدر چھپا کے کرتا ہے کہ بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوتی۔ تو اس لیے ہمیں صدقہ و خیرات بھی زیادہ کرنا چاہیے۔ اور جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک دوسری روایت بیان کرتے ہیں، مسند احمد میں 23012 نمبر روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ ما یخرج رجل شیئا من الصدقہ حتی یفک عنہا لحیی 70 شیطانا،
جو آدمی اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے اللہ کی راہ میں صدقہ کرتا ہے, جہاں پہ وہ صدقہ اس کے مال کی تطہیر کا, پاکیزگی کا سبب بنتا ہے, اس کے مال میں اضافے اور بڑھوتی کا سبب بنتا ہے, وہیں اس کا وہ عمل اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا 70 شیاطین کے جبڑے توڑنے کا سبب بھی بنتا ہے. فرمایا کہ جو آدمی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتا ہے اس کے صدقہ کرنے سے 70 شیاطین کے جبڑے ٹوٹ جاتے ہیں. اس لیے اگر ہم یہ خیال کرتے ہیں کہ شیطانی وسوسے, شیطانی حملے اور شیطانی ہتھکنڈے مجھ پہ غالب آ رہے ہیں, تو ہمیں اللہ کی راہ میں زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات بھی کرنا چاہیے تاکہ ہم شیطانی چنگل سے آزاد ہو سکیں. چوتھا عمل, ان ایام میں ہمیں روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے. سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوم یصوم تسع ذی الحجہ, اللہ کے نبی 9 ذی الحجہ کے روزے رکھا کرتے تھے, ویوم عاشورا یوم عاشورا 10 محرم کا روزہ بھی رکھا کرتے تھے, وثلاثة ایام من کل شہر, اور ہر مہینے ایام میں 20 اس کے روزے بھی اللہ کے نبی 3 دن کے رکھا کرتے تھے, اول اثنین من الشہر والخمیس, اور ہر مہینے کی پہلی سوموار اور جمعرات کا روزہ بھی رکھا کرتے تھے. اس لیے ہمیں بھی چاہیے جب ذوالحجہ کا چاند نظر آ جائے تو زیادہ سے زیادہ روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے, اور یوم عرفہ کا روزے کا بالخصوص اہتمام کرنا چاہیے. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ نے روایت بیان کرتے ہیں, صحیح مسلم میں 1162 نمبر روایت ہے, سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن صوم یوم عرفہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یوم عرفہ کے روزے کے بارے میں پوچھا گیا, اللہ کے نبی یوم عرفہ کے روزے کی فضیلت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یکفر السنۃ الماضیہ والباقیہ, یوم عرفہ کا روزہ رکھنے سے اللہ تعالی 2 سال کے گناہوں کا کفارہ بنا دیتے ہیں. ایک روزہ بندہ رکھتا ہے, اللہ تعالیٰ 2 سال کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. 1 سال ماضی میں جو گزر چکا ہے اور 1 سال مستقبل میں جو آنے والا ہے, اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے تمام صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. ہر سال ہمارے ذہن میں یہ تشویش کی لہر دوڑتی ہے کہ یوم عرفہ سعودیہ کی مناسبت سے ہم نے روزہ رکھنا ہے, یا پاکستان میں رہتے ہوئے ہمارے ہاں جب 9 ذی الحجہ کا روزہ آئے گا تب روزہ رکھنا ہے. اس میں بہترین بات تو یہی ہے کہ روزے کا تعلق چاند کے ساتھ ہے. ہر علاقے کا, ہر ملک کا حق بنتا ہے کہ وہ صرف اپنے مطلع کی پیروی کرتے ہوئے جیسے ان کے علاقے میں چاند کا حساب چلتا ہے اسی معاملے کو دیکھتے ہوئے وہ روزے رکھے. لیکن چونکہ یہ فضیلت والے ایام ہیں تو اگر کوئی آدمی سعودیہ کی مناسبت سے بھی روزہ رکھ لیتا ہے اور اپنے پاکستانی کیلنڈر کے مطابق بھی 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھ لیتا ہے تو اس میں بھی کوئی قباحت نہیں ہے انشاءاللہ. چھٹا کام جو کرنے والا ہے کہ ان ایام میں جہاں پہ بقیہ نیک اعمال کا اہتمام کرنا ہے, ان ایام میں کثرت سے اللہ کا ذکر بھی کیا جائے. ضروری نہیں ہے کہ آپ مسجد میں ڈیرے ڈال لیں, اپنے دنیاوی امور بھی سر انجام دیں, لیکن چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, کام کاج کرتے, لیٹتے وقت اللہ کو یاد کریں. اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص بندوں کی نشانی یہ بیان کی ہے, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, اللہ کے بندے کھڑے ہوں, بیٹھے ہوں, پہلو کے بعد لیٹے ہوں, ہر حال میں اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں. اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان ایام کی مناسبت سے ہمیں حکم دے دیا, وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ, ان معلوم چند گنتی کے دنوں میں اللہ کا ذکر بھی کثرت سے کیا کریں. جناب عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں, مَا مِنْ أَيَّامٍ أَعْظَمُ عِنْدَ اللَّهِ وَلَا أَحَبُّ إِلَيْهِ الْعَمَلُ فِيهِنَّ مِنْ هَذِهِ الْأَيَّامِ الْعَشْرِ, ان 10 دنوں کے اندر نیک اعمال کرنا اللہ کے ہاں سب سے عظیم عمل ہے, اور زیادہ سے زیادہ ان کے اندر اللہ کا ذکر کرنا. فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّسْبِيحِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْلِيلِ,
فرمایا کہ جب ان ایام میں زیادہ نیک عمل کرنا اللہ کو عام دنوں کی نسبت زیادہ پسندیدہ ہے تو پھر ان ایام میں ہمارا حق بنتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ سبحان اللہ کی تسبیح پڑھی جائے، الحمدللہ کی تسبیح پڑھی جائے، اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ کثرت سے پڑھا جائے۔ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صحیح الجامع میں 5569 نمبر یہ روایت ہے، سنن الکبری للبیہقی میں 10387 نمبر روایت ہے، ما احل محل قط الا بشرا ولا کبر مکبر قط الا بشرا۔ فرمایا کہ جو آدمی کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، کثرت سے اللہ اکبر تکبیرات کے ترانے الاپتا ہے، جو آدمی زیادہ سے زیادہ تسبیحات پڑھتا ہے، تکبیرات پڑھتا ہے، تحلیلات کا ورد کرتا رہتا ہے، اس آدمی کو خوشخبری دے دی جاتی ہے۔ صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی کس بات کی خوشخبری دی جاتی ہے؟ کیا ان ایام میں کثرت سے ذکر کرنے والوں کو جنت کی خوشخبری دی جاتی ہے؟ قال نعم، آپ نے فرمایا کہ جی ہاں، ان ایام میں جو کثرت سے لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، کثرت سے اللہ اکبر پڑھتا ہے اور زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو جنت کی خوشخبریاں سنا دیتے ہیں۔ ساتواں عمل، ان ایام میں جیسا کہ بھی آپ نے روایات سنی، تکبیرات کا بالخصوص اہتمام کرنا چاہیے، جتنے بھی اذکار کی کلمات ہیں وہ پڑھنے ہی چاہیے، لیکن اذکار کے ساتھ ساتھ تکبیرات کا بالخصوص اہتمام کرنا چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے، یخرجان الی السوق فی ایام العشر یکبران و یکبر الناس بتکبیرہما، جیسے ہی ذلحجہ کا چاند نظر آ جاتا، خود بھی تکبیرات پڑھنا شروع کر دیتے اور بازاروں میں نکل جاتے، بازاروں میں جا کے بآواز بلند تکبیرات پڑھتے، اور یہ عمل اس لیے کرتے تاکہ لوگ بھی ان کو تکبیرات پڑھتا ہوا دیکھ کے یاد آ جائے اور لوگ بھی تکبیرات پڑھنا شروع کر دیں۔ ہمیں بھی چاہیے کہ جب اکیلے ہوں تو چاہے مدھم آواز میں پڑھ لیں، لیکن جب کوئی چند لوگ پاس ہوں یا آپ کسی کے پاس سے گزر رہے ہوں تو اس نیت سے اپنی آواز کو بلند کرنا کہ شاید میرے الفاظ سن کے کوئی اور بھی تکبیر پڑھنا شروع کر دے، تو یہ عمل جائز ہے۔ تکبیرات کے الفاظ جناب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختلف الفاظ ثابت ہیں۔ ابن ابی شیبہ کے اندر جو الفاظ ہیں، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، دوسرے الفاظ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر و اجل اللہ اکبر علی ما ہدانا، یہ سنن الکبری للبیہقی کے اندر ہے، بعض روایات کے اندر اس سے مختلف الفاظ بھی ثابت ہیں۔ تکبیرات کا سلسلہ جیسے ہی ذلحجہ کا چاند نظر آ جائے، ذلحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد تکبیرات کا سلسلہ شروع کر دینا چاہیے، اور 13 ذلحجہ نماز عید ادا کرنے کے 3 دن بعد 13 ذلحجہ کی عصر کے بعد تک، مغرب سے پہلے تک تکبیرات کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ آٹھواں کام جو ان ایام میں کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ذلحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد جو آدمی قربانی کرنا چاہتا ہے اس کو چاہیے کہ اپنے ناخن اور اپنے بال وغیرہ کاٹنے سے اجتناب کرے۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے، صحیح مسلم میں 1977 نمبر روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ اذا دخل العشر، جب عشرہ ذلحجہ شروع ہو جائے، ذلحجہ کا چاند نظر آ جائے اور کسی آدمی کے پاس قربانی کا جانور موجود ہو یا بھی اس نے خریدنا ہے لیکن قربانی کا پکا ارادہ رکھتا ہے، فلا یاخذن شعرا ولا یقلمن ظفرا، فرمایا کہ اس آدمی کو چاہیے کہ نہ تو چاند نظر آنے کے بعد اپنے ناخن کاٹے اور نہ ہی جسم کے کسی بھی حصے سے بال کاٹے۔ اس لیے اس کے بارے میں یہ بھی تشویش پائی جاتی ہے، کیا یہ عمل صرف گھر کے سربراہ کے لیے خاص ہے یا جس گھر نے قربانی کرنی ہے وہ گھر کے سبھی ممبران
چاہے نوجوان ہیں چاہے بچے ہیں، مرد ہیں یا عورتیں، اس میں احتیاط کا پہلو یہی ہے کہ جیسے قربانی کرتے وقت گھر کا سربراہ قربانی خرید کے لاتا ہے اور وہ قربانی ایک بندہ خریدتا ہے اور وہ قربانی سبھی گھر والوں کی طرف سے کفایت کر جاتی ہے، ایسے ہی سبھی گھر والوں کو چاہیے جس گھر نے قربانی کرنی ہے وہ سبھی گھر والے، بچے بھی، جوان بھی، مرد بھی، عورتیں بھی، اپنے ناخن اور بال کاٹنے سے رکے رہیں، اور جس آدمی کے پاس قربانی کرنے کی استطاعت نہ ہو تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو چاہیے کہ وہ بھی ان ایام میں ناخن اور بال کاٹنے سے رکا رہے، اور عید کے دن جب لوگ قربانی کر چکے ہوں تو وہ بھی نماز عید ادا کرنے کے بعد یا کم از کم نماز عید کے بعد اتنا وقت گزر جائے جب لوگوں نے قربانیاں کر لی ہوں، اس کے بعد وہ اپنی حجامت بنوا لے یا اپنے ناخن کٹوا لے، اللہ تعالیٰ اس بندے کو بھی اجر عطا فرما دیں گے۔ جناب عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، سنن نبی داود کے اندر یہ روایت ہے 2799 نمبر پہ، ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی، آپ کا یہ فرمانا ہے کہ ذوالحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد جس نے قربانی کرنی ہے وہ اپنے بال اور ناخن نہ کٹوائے، تو اگر میرے جیسا کوئی ایسا آدمی ہے کہ وہ قربانی کا جانور خرید نہیں سکتا لیکن گھر میں ایسا جانور ہے جو دودھ دینے والا جانور ہے، آپ جانتے ہیں کہ صحابہ کے دور میں ان کے ہاں یہی بہت بڑی متاع تھی کہ وہ دودھ اسے حاصل کرتے، آپ خود بھی پیتے یا اس کو فروخت کر کے اپنے گھر کا نظام چلایا کرتے تھے، تو صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، اگر میرے پاس دودھ دینے والا جانور ہے تو کیا میں اس دودھ دینے والے جانور کو قربان کر دوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لا، ولیکن تأخذ من شعرک و اظفارک و تقص شاربک و تحلو عانتک فتلک تمام اضحیتک، فرمایا کہ جب ذوالحجہ کا چاند نظر آ جائے ان ایام میں نہ تو آپ نے اپنے ناخن کاٹنے، نہ اپنے سر کے یا بغلوں کے یا زیر ناف بال صاف کرنے، اس سے پہلے پہلے آپ اچھی طرح اپنی صفائی وغیرہ کر لیں، فرمایا کہ جب آپ نماز عید ادا کرنے کے بعد اپنی حجامت کروا لیں گے، ناخن کاٹ لیں گے، تو اللہ کے ہاں یہی آپ کی مکمل قربانی سمجھی جائے گی اور اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عطا فرما دیں گے۔ سنن نبی داود کے اندر 2799 نمبر یہ روایت ہے، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہمیں ان نیک اعمال کو سن سنا کے عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ نوا عمل جو ان ایام میں ہمیں کرنا چاہیے، اور دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں ملکی حالات بہتر فرمائے، اور یہ جو وبائیں ہمارے اوپر سایہ فگن ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے نجات دے دے، اور اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک کو بارہا مرتبہ اپنے گھر کی باادب حاضری بھی نصیب فرمائے۔ ان ایام میں حج اور عمرہ بھی کرنا چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تابعوا بین الحج والعمرہ، ان ایام میں بالخصوص اور بقیہ ایام میں عمرہ، ان ایام میں حج اور عمرہ بھی کیا کرو، کیونکہ حج اور عمرہ کرنے سے اللہ تعالی انسان کی فقیری کو، اس کی غریبی کو اور اس کے گناہوں کو مکمل ختم کر دیتے ہیں،
اور فرمایا کہ انسان کے گناہ اور انسان کی فقیری ایسے ختم ہو جاتی ہے جیسے بٹی کے اندر لوہے کو ڈالا جائے، سونے اور چاندی کو ڈالا جائے، تو جیسے وہ کھرا اور کھوٹا، میل کچیل اور صاف شفاف مال الگ الگ ہو جاتا ہے، ایسے ہی گناہوں سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو مکمل پاک کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ خالق و مالک ہمیں کم از کم ان نو اعمال پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب